नाजरीन, लोगों ने सड़कों पर और मुख्तलिफ दुकानों पर कब्जे तो कर रखे हैं। ये कब्जा ग्रुप ना सिर्फ मुख्तलिफ तजावजात में मुलव्वस है, बल्कि इनको सियासतदानों की, ब्यूरोक्रेट्स की सरपरस्ती हासिल है। पहले तो कब्जे हुआ करते थे सड़कों के ऊपर, एलडीए की जगह पर, लेकिन अब रहायशी कॉलोनियों में भी कब्जे होने शुरू हो गए हैं, तजावजात होनी शुरू हो गई हैं। साबका चीफ सेक्रेटरी पंजाब जावेद महमूद ने बहुत अच्छे इकदाम किए थे और उन्होंने खास तौर पर सरकारी कॉलोनियों में जिन लोगों ने यूनियन की आशीर्वाद या वहां पर रहने वाले लोगों की आशीर्वाद, स्टेट ऑफिस की आशीर्वाद या कम्युनिकेशन एंड वर्क्स डिपार्टमेंट के अफसरों की आशीर्वाद के साथ होने वाले कब्जों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया था और वो कब्जे खत्म कराने के लिए उन्होंने हमतन कोशिशें की, लेकिन उनकी कोशिशें इसलिए बराबर नहीं हो सकी कि ये तमाम चीजें जब मुकम्मल हो रही थी तो उसके बाद उनको तब्दील कर दिया गया। नाज़रीन, यहाँ एक बात आपको बताना बहुत ही जरूरी समझता हूँ कि इस वक्त लाहौर में GOR गवर्नमेंट ऑफिसर्स रेजिडेंस 6 है और इसी तरीके से मुख्तलिफ लाहौर में छोटे मुलाजमीन के लिए रिहायशी कॉलोनियां हैं, जिनमें सबसे बड़ी वहदत कॉलोनी है। लेकिन इस वक्त GOR 2 जो कि बहावलपुर हाउस कहा जाता है, उसमें और वहदत कॉलोनी जो कि सबसे बड़ी कॉलोनी है, उसमें कब्जों की भरमार है। लोगों ने कब्रिस्तानों पर कब्जा कर रखा है, लोगों ने सरकारी जमीन पर दुकानें बनाकर, मजार बनाकर, धोखा देकर लोगों को ये बता के कि जी यहाँ पर कोई बाबा जी हैं। एक आदमी मर जाता है और मरने के बाद जनाब उसके अजीजो कारब जो है उन्होंने जमीन हथियाने के लिए कोई मस्जिद बना लेता है, कोई मजार बना लेता है और मजारों के बाद कब्जे करने शुरू कर देते हैं। हम आपको GOR 2 भी लेके जाएंगे, बहावलपुर हाउस के कब्जे भी दिखाएंगे और उसके बाद लाहौर की सबसे बड़ी सरकारी मुलाजमीन की रिहायशी कॉलोनी वहदत कॉलोनी है, वहां पर भी लेके चलते हैं और जाके आपको दिखाते हैं कि वहां पर किस तरीके से लोगों ने सरकारी मार्केटों के होते हुए प्राइवेट मार्केटें बना रखी हैं, उन पे कब्जे कर रखे हैं। वो ना सिर्फ धौंस धांधली करते हैं बल्कि लाखों रुपया वहां से किराया वसूल कर रहे हैं। हम इनकी यूनियन के लोगों से भी बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि इस चीज का कसूरवार कौन है। तो आए नाजरीन, चलें और चल के हम आपको वो कब्जे भी दिखाएं और उसके बाद वहां पर यूनियन के लोगों से बात भी करें। इस शोकस नोटिस के अंदर कि ये तमाम जो जगह है इसको खाली करा लिया जाए और चीफ सेक्रेटरी ने बाकायदा तौर पर इन तमाम लोगों को शोकस नोटिस जारी किए। लेकिन ये जो जगह आपको सारी दिखाई जा रही है, ये कोठियां, ये बिल्डिंगें, ये सब की सब जो है ये सारी सरकारी जमीन पर बनी हुई है और इनको हटाने के लिए चीफ जावेद महमूद ने खास तौर पर डॉक्टर तुफैल सदीकी को लगाया गया था, जो कि चेयरमैन टास्क फोर्स थे। डॉक्टर तुफैल सदीकी ने इनको नोटिस भी दिए, लेकिन वो नोटिस जो है बराबर साबित ना हो सके और जो ये कब्जे हैं वो खत्म ना हो सके। इन कब्जों वाली जगहों पे कौन आएगा और कौन इनको हटाएगा। अब इसी तरीके से आप ये देखें ना, मुख्तलिफ जगहों पे ये बर्फ के ठेले लग चुके हैं, वर्कशॉपें बन चुकी हैं और इन लोगों को यानी जरा भी किसी किस्म का ख्याल नहीं है कि वो किस तरीके से जो है वो सरकारी जमीन पे कब्जा कर बैठे हैं। अब नाज़रीन यही देखें, अब ये सामने अगर आपको नजर आए तो ये बिल्कुल सामने, जब हम ये अल्लामा इकबाल टाउन की तरफ निकलें तो ये सामने एक मैरिज हट नजर आ रहा है। ये आपके मैरिज हट के ये मैरिज हट है अजीम सन्स और इसके बिल्कुल सामने अगर आप राइट साइड पे देखें तो ये सारी की सारी जगह वो है जो कि गवर्नमेंट ने खाली करवाई थी इस मैरिज हट के सामने, लेकिन वो इसलिए खाली करने के बाद कब्जा हो गया कि यहाँ के कुछ लोग जो थे वो बीच में मुलव्वस थे और उन लोगों ने खसूसी तौर पे ये देखे ना ये चिक्स डाल ली और दूसरा, और उसके बाद यहाँ पर उन्होंने कब्जा कर लिया है। यही नहीं बल्कि आप ये देखें ना, ये सारी की सारी जो है ये सरकारी जमीन पर कब्जा कर रखा है और इनको हटाने वाला कोई नहीं है। यहाँ पर इन्होंने ये देखें कंप्लेंट सेल बनाया है। अब ये कंप्लेंट ऑफिस है, कंप्लेंट किस चीज की जाए? ये कंप्लेंट ऑफिस में कंप्लेंट किस चीज की जाए? जो कंप्लेंट करता है ये लोग तो उसके खिलाफ कोई एक्शन ही नहीं लेते, क्योंकि हमें तो ये भी मालूम हुआ है कि मैं अभी ये आपको मैं थोड़ा सा आप अगर देखें तो ये कब्रिस्तान आ गया है, इवन के कब्रें तक लोगों ने बेच दी है। इस कब्रिस्तान में जो लोग आते हैं वो लोग अगर अपनी अजीजो कारब के लिए कोई कब्र हासिल करना चाहते हैं
تو اس کے لیے بھی ان کو جو ہے نا وہ رقم دینی پڑتی ہے اور اس میں حکومت بالکل بے بس نظر آ رہی ہے. یہ قبرستان خصوصی طور پہ وحدت کالونی کے رہائشیوں کے لیے بنایا گیا تھا، مگر یہاں پر میرا خیال ہے کہ جو مختلف ممبران اسمبلی یا یہاں سے جیتنے والے ناظمین ایم پی اے صاحبان، ان کی نظر اتنی زیادہ ہے کہ انہوں نے کوشش کی کہ یہ بھی زمین جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے ہڑپ کر لی جائے اور وہ گاہے بگاہے کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ان جگہوں پر قبضے کرتے رہے اور قبضے کر کے اپنے لوگوں کو نوازتے رہے. ناظرین، یہ ایف بی فلیٹس کے سامنے 2 کنال 2 مرلے کے پلاٹ پر ایک قبضہ کر رکھا ہے. اس کے بعد 123 کنال زمین ایسی ہے جس پر 1985 سے لوگوں نے قبضہ کر رکھا ہے اور اس کو چھڑانے کے لیے حکومت کی تمام کوششیں جو ہیں وہ ناکام ہو گئی ہیں. اب یہ دیکھیں، یہ جو میں آپ کو دکانیں دکھا رہا ہوں، ان دکانوں میں سے بھی ایک آدھ دکان کو سیل کیا گیا، لیکن جب سیل کر دیا گیا تو اس کے بعد بااثر سیاستدانوں نے جو کہ یہاں سے منتخب ہوتے رہے اور جنہوں نے یہاں سے ووٹ لینے ہیں، انہوں نے سرکاری اس زمین کو مال مفت دلے بے رحم سمجھتے ہوئے انہوں نے یہ واگزار کرا دی اور یہ واپس جو ہے ان لوگوں کو دے دی جو یہاں پر قبضہ جن لوگوں نے کیا ہوا تھا. اب یہ جو ناظرین آپ کو تمام کی تمام یہ کوٹھیاں اور یہ جو گھر نظر آ رہے ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ قبضہ گروپ کی ہے اور ان قبضہ گروپوں نے ان پہ نہ صرف یہ دیکھیں نا گھر بنا رکھے، بلکہ اس سائڈ پہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں، یہ اس طرف یہ بڑی عالی شان قسم کی کوٹھیاں بنا رکھی ہیں لوگوں نے بہترین قسم کے سکول بنا رکھے ہیں اور ان سکولوں سے وہ لوگ جو ہے وہ لاکھوں روپیہ جو ہے وہ کما رہے ہیں، لیکن حکومت بے بس نظر آ رہی ہے اور سابق چیف سیکرٹری کے کہنے کے باوجود بھی کچھ نہیں ہو پا رہا. اس طرح ناظرین آپ کو بھی میں نے دکھایا کہ ایم بلاک کے بالکل سامنے 11 دکانیں غیر قانونی ہیں. وہ جو آپ کو میں نے مارکیٹ دکھائی وہ 3 منزلہ مکان، ہومیوپیتھک سٹور، 2 ہال، یہ سب غیر قانونی ہے اور یہ جو مارکیٹ بنی ہوئی ہے، یہ مارکیٹ جو ہے اس سے لاکھوں روپیہ کرایہ جو ہے قبضہ گروپ وصول کر رہا ہے اور اس سے 2004 میں بھی ایڈیشنل چیف سیکرٹری نے آرڈر کیے لیکن کچھ بھی نہیں ہو سکا. اب یہ راحت پارک میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ کوارٹرز کے پیچھے یہ کلفٹن کالونی ہے اور ادھر راحت پارک ہے. اب یہاں پر لاہور برٹش اسکول جو ہے اس کی بھی 15 کنال جگہ پر قبضہ کیا رکھا ہے. یہ 30 کروڑ روپے کی کمرشل جگہ ہے. ریونیو نے ڈیمارکیشن کر دی، سب کچھ کر دیا کہ اس کو گرا دیا جائے، نوٹس بھی جاری ہو گئے لیکن وہ تمام نوٹس بیکار گئے اور یہ جو قبضے ہیں وہ مسلسل جاری ہیں. قبضوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی. دیکھیں، یہ وحدت کالونی میں ایک یہ ٹال بنا دیا گیا ہے اور یہ ٹال جو ہے وہ کس کی مرضی سے بنا اور کس طریقے سے بنا، کس نے قبضہ کروایا. دیکھیں، اگر یہ جو ٹال جہاں پر بنایا گیا یہ سارے سرکاری کوارٹر ہیں اور یہ سرکاری کوارٹر کی جگہ پہ بنایا گیا ٹال، ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. ہم اس وقت بہاولپور ہاؤس GOR2 میں داخل ہو چکے ہیں اور یہ مختلف بڑے بڑے افسران کے گھر ہیں اور ان گھروں کے درمیان بالکل بیچ لوگوں نے قبضے کر رکھے ہیں اور وہ قبضہ گروپ جو ہے، وہ قبضہ مافیا جو ہے، اس نے باقاعدہ طور پہ یہ جگہ جو ہے وہ آگے گھر بنا کر فروخت بھی کر دی ہے. اور ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس طریقے سے یہ بڑی بڑی کوٹھیاں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. ان بڑی بڑی کوٹھیوں کے درمیان ہی آپ دیکھیں گے کہ قبضہ گروپ نے کس طریقے سے قبضہ کیا اور کس طریقے سے وہاں پر گھر بنائے اور کس طریقے سے وہ آگے فروخت کر دی. میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں. یہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا، یہ سرخ رنگ کا گھر جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ GOR2 بہاولپور ہاؤس میں قبضہ گروپ نے قائم کر رکھا ہے اور ان کو پوچھنا. اسی طریقے سے دیکھیں آگے ایک اور صاحب ہیں جنہوں نے اپنا ڈیرا بنا رکھا ہے. بھئی ان کا نام ہے سید محمود اختر ننا. یہ انہوں نے سید ہزارہ شاہ دربار، اور یہ ننا صاحب جو ہے وہ بھی یہاں پر کوئی الیکشن لڑے تھے اور الیکشن لڑنے کے بعد کامیاب ہوئے یا نہیں ہوئے یہ الگ بات، لیکن آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ کتنے طاقتور کونسلر اور ناظمین ہیں جنہوں نے سرکاری اراضی کے اوپر قبضے کر رکھے ہیں اور ان کو پوچھنے والا. اور یہ GOR2 ہے، بہاولپور ہاؤس، جسے گورنمنٹ آفیسر ریزیڈنس کہا جاتا ہے. اور ابھی میں آپ کو ایک اور جگہ لے کے چلتا ہوں، پیچھے وہ بھی دکھاتا ہوں. یہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں
کہ یہ GOR2 میں سب سے زیادہ بڑا جو قبضہ گروپ تھا وہ یہ تھا، جس نے کہ یہاں پر ایک مدرسہ بنا رکھا تھا اور اس جگہ پر قبضہ کر رکھا تھا۔ یہ تمام سرکاری جگہ تھی جو سابقہ چیف سیکرٹری جاوید محمود نے یہ قبضہ چھڑوایا، اور قبضہ چھڑوانے کے بعد یہ جگہ اب نظر آ رہی ہے جو کہ تڑوانے کے بعد یہاں سے قبضہ ان سے واپس حکومت کو دے دیا گیا۔ لیکن یہ قبضہ گروپ اتنا زیادہ طاقتور ہے ناظرین کہ دیکھیں یہ لوگ جو ہیں ان کو مختلف اخبارات کے نام استعمال کرتے ہیں، وہ کبھی کسی بڑے بڑے اخبارات کے نام استعمال کرتے ہیں اور یہ ظاہر کرتے ہیں کہ یہ ان اخبارات کے نمائندے ہیں، یا کوئی مدرسے بنا لیتے ہیں اس میں یہ ثابت کرتے ہیں کہ یہ ان لوگوں کے۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، ان اخبارات کو یہ بدنام کر رہے ہیں۔